बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यकुम मुहर्रमुल हराम है। यकुम मुहर्रमुल हराम हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत का दिन है। आम तौर पर लोगों में जब मुहर्रम का महीना शुरू होता है तो यही समझा जाता है कि मुहर्रम के महीने में सिर्फ हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत हुई। जहां इस महीने में इस्लाम के एक अहम फर्द हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत हुई, वहीं इस्लाम के दूसरे अहम फर्द, इस्लाम की दूसरी अहम आली शख्सियत हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत का वाक़या भी इसी महीने में पेश आया। यकुम मुहर्रम को हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत का सानिया पेश आया। इसी मुनासिबत से हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की सीरत से चंद गोशे आपके सामने पेश किए जा रहे हैं। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु वाक़िया फील के 13 साल बाद पैदा हुए। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का ताल्लुक कबीले बनु अदी से था और आप रज़ियल्लाहु अन्हु मक्के मुकर्रमा के तालीम याफ्ता लोगों में थे। उस वक्त चंद लोग थे जो लिखना पढ़ना जानते थे और उन लिखने पढ़ने वाले लोगों में हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु भी थे। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का ऐलान किया, अल्लाह ताला की वहदानियत का प्रचार किया, तो जहां बहुत सारे लोगों ने आपकी मुखालफत की, वही मुखालफतों में पेश पेश हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु भी थे। शुरू में इस्लाम के सख्त तरीन मुखालिफ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्लाम से नफरत करते थे और वह नफरत इस दर्जे बड़ी हुई थी कि एक मर्तबा तलवार लेकर निकल गए कि आज मैं मोहम्मद का काम ही खत्म कर दूंगा, आज से मोहम्मद खत्म और मोहम्मद के दीन का नामो निशान खत्म। नंगी तलवार लेकर निकलते हैं। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के क़बूल इस्लाम में एक अहम पॉइंट ये भी है कि आज कुछ लोग इस्लाम की मकबूलियत की वजह से, इस्लाम के फैलने की वजह से, तासुबियत की शिकार की वजह से कुछ लोग इस बात को हवा देते हैं कि इस्लाम तलवार के जोर पर फैला। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का क़बूल इस्लाम उन लोगों के मुंह पर एक तमांचा है। उस वक्त तलवार हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ में थी। तलवार अल्लाह के नबी के हाथ में नहीं थी, तलवार हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ में थी। नंगी तलवार लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते हैं और उसी तलवार के साथ इस्लाम का कलीमा पढ़ते हैं। और हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के क़बूल इस्लाम के हवाले से रिवायात में ये बात भी मिलती है कि हज़रत उमर फारूक को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से मांगा था। अल्लाह के नबी ने जो दुआ फरमाई, वो दुआ के अल्फाज रिवायात में मिलते हैं, अल्लाहुम्मा इज़्ज़ल इस्लाम बि उमर इब्न अल-खत्ताब, ऐ अल्लाह इस्लाम को हज़रत उमर फारूक से इज्जत दे। और लोग इस्लाम से इज्जत पाते हैं और लोगों को इस्लाम से इज्जतें मिलती हैं। हज़रत उमर फारूक वो शख्सियत हैं कि इस्लाम की इज्जत के लिए जिनको मांगा गया और इस्लाम की इज्जत हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु से वाबस्ता रही। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु मुराद रसूल हैं। अल्लाह के नबी ने जिनको मांगा है, अल्लाह के नबी ने जिनके इस्लाम का इरादा किया। हज़रत शाह अताउल्लाह बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह से एक आदमी ने सवाल किया कि हज़रत अली में और हज़रत उमर में क्या फ़र्क था, क्या फ़र्क है? तो हज़रत शाह अताउल्लाह बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह ने बरदस्ता जवाब दिया, हज़रत अली मुरीद थे, यानी अल्लाह के नबी को चाहने वाले थे। हज़रत अली मुराद थे, यानी अल्लाह के नबी ने जिनको चाहा, अल्लाह के नबी ने जिनके क़बूल इस्लाम की तमन्ना फरमाई, जिनके लिए दुआएं की, वो शख्सियत हज़रत उमर फारूक की थी। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु 27 साल की उम्र में जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, इस्लाम कबूल करने के बाद
ہر لمحہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے، پوری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شانہ بشانہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں گزاری۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کا دور خلافت آیا تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے خاص معتمد اور مشیر کار رہے۔ بڑے بڑے اہم معاملات میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو مشورے دیا کرتے تھے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی خلافت 2 سال رہی، اور جب حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے اپنے جانشین کے طور پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو منتخب کیا، اور سن 13 ہجری کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خلافت پر، مسند خلافت پر جلوہ افروز ہوئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا جو دور خلافت ہے وہ انتہائی اسلامی اعتبار سے ترقی یافتہ دور ہے۔ اسلام نے جتنی وسعت اور جتنی فتوحات اور جتنی ترقی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں حاصل کی، اتنی فتوحات، اتنی ترقی کسی اور زمانے میں حاصل نہیں کی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا دور عدل و انصاف میں بڑا ممتاز تھا، اور وہ عدل و انصاف کے نمونے پھر تاریخ نے کبھی نہیں دیکھے۔ جو عدل و انصاف حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس روئے زمین پر قائم فرمایا تھا، اور جو عدل و انصاف حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس دنیا کو دیا تھا، اور جس کے نمونے پیش کیے تھے، وہ نمونے پھر دنیا کے اندر نظر نہیں آتے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہی کے زمانے میں عراق، شام، مصر، خراساں اور ایران وغیرہ بہت سارے ممالک فتح ہوئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے اسلام کے لیے بڑے کارنامے ہیں، اور بہت ساری چیزوں کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے شروع کیا، بہت سارے علاقوں کو فتح کیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ 3600 علاقوں کو حضرت عمر فاروق نے فتح کیا، 900 جامع مسجدیں بنوائی، اور 4000 عام مساجد کی تعمیر کی۔ کئی شہروں کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے آباد کروایا۔ پولیس کا محکمہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے قائم کیا، جگہ جگہ چھاؤنیاں بنائی گئی، مجرمین کے لیے قید خانے بنائے گئے، اور ڈاک کا، خطوط کا جو نظام ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا ایجاد کردہ ہے۔ اسی طرح معذورین اور اپاہج لوگوں کے لیے وظیفے مقرر کیے، دینی تعلیم کے لیے مدارس اور مراکز قائم کیے، دینی تعلیم دینے والے معلمین، مؤذنین اور ائمہ کی تنخواہیں بیت المال سے جاری کی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا دور انتہائی سنہرا دور تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور کے حوالے سے حضرت عبداللہ بن مسعود فرمایا کرتے تھے، کان اسلام عمر لفتحا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا اسلام لانا گویا کہ مسلمانوں کی فتح تھی۔ وَهِجْرَتُهُ لَنَصْرًا، اور ان کی ہجرت کرنا گویا کہ اسلام اور مسلمانوں کی مدد تھی۔ وَأَمَارَتُهُ لَرَحْمَةً، اور ان کی خلافت اور ان کا زمانہ خلافت مسلمانوں کے لیے رحمت کا سبب تھا۔ بہرحال عدل و انصاف کی مثال تھی، اور بہت ساری خوبیاں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ میں جمع تھی۔ آخر میں حضرت علامہ شبلی نعمانی رحمت اللہ علیہ کا ایک اقتباس سنا کر بات ختم کرتا ہوں۔ حضرت علامہ شبلی نعمانی نے الفاروق میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے حوالے سے یہ پوائنٹ لکھا کہ حضرت عمر فاروق میں بہت ساری خوبیاں جمع تھی، دنیا کے کسی فاتح میں وہ خوبیاں نظر نہیں آتی۔ سکندر اعظم، الیگزینڈر بہت بڑا فاتح تھا لیکن عادل نہیں تھا۔ حضرت عمر فاروق بہت بڑے فاتح بھی تھے اور بہت بڑے عادل بھی تھے، اور بہت سارے حکمراں عادل تو تھے لیکن عالم نہیں تھے، اور بہت سارے لوگ عالم تو ہیں
لیکن حکومت سے خالی ہیں. بہت ساری خصوصیات اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ میں جمع فرمائی تھی. وہی حاکم بھی تھے، وہی عادل بھی تھے، وہی عالم بھی تھے، اور وہی عابد بھی تھے، اور وہی زاہد بھی تھے. بہت ساری خوبیوں کا مجموعہ تھے. اور سن 23 ہجری میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مسجد نبوی میں فجر کی نماز پڑھا رہے تھے. ایک مجوسی کافر نے عین حالت نماز میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پر حملہ کیا. 3 زخم لگائے. زخم بہت گہرے تھے. زخموں کی تاب نہ لا کر جاں بر نہ ہو سکے. اسی زخم کی وجہ سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی 1 محرم سن 23 ہجری میں انتقال ہوا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مدفون ہوئے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب مسلمان سلام پیش کرتے ہیں، سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، وہی امت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر بھی سلامتی پیش کرتی ہے. یہ مختصر احوال اور سیرت تھی اسلام کے اس عظیم ہیرو کی. اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کو ہمارے لیے نمونہ بنایا ہے. صحابہ کرام ہمارے اسٹار ہیں، سپر اسٹار ہیں. ہم فلم ایکٹروں کو، کرکٹ کے کھلاڑیوں کو اسٹار سمجھتے ہیں. اصل میں ہمارے جو سپر اسٹار ہیں، اصل میں ہمارے جو رہنما ہیں، اصل میں ہمارے زندگی کے لیے جو آئیڈیل ہیں، وہ حضرات صحابہ کرام ہیں اور خلفاء راشدین ہیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہیں. اسی کے ساتھ میں رخصت ہوتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.